أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قابل احترام سامعین، بزرگو، بھائیو، دوستو، عزیزو، میری طرفوں اور میری ساری پارٹی کی طرفوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بعد السلام. آج ان کی خوشی کے محفل جناب حافظ بلال ملک صاحب کی شادی خانہ آبادی کا سلسلہ پرانی پر زور چاہتا ہوں اور محبت ملک امید صاحب، سعید ملک صاحب اور سعید ملک صاحب، نبید ملک، مانی محفل ملک سکندر صاحب، ادنان ملک طبی، چیئرمین اسد بخاری صاحب اور خصوصی چاہت ملک علی صاحب کے ایسے عماد ملک کے ایسے یاسر ملک کے ایسے عماد ملک انصر ملک سمر ملک اور سران عابد صدام صاحب کے ایسے محمود ملک صاحب چودھری اخنواز صاحب سڑے محسن یو ای نے اندریا وزیر جی شرزیر ملک صاحب مدر صاحب نومی ملک ملک دانش صاحب شہریار ملک انہوں نے محبت شامل ہیں خصوصی مہمان بلکہ آج مہمان تو نہیں کیونکہ سیری کینٹی نہ علاقہ ہے تو ساڑا بھی بڑا پیارا تو بڑے عرصے آپ پانچ سال تو اسے ریل نہ ساڑا ایک رشتہ محبت پیار نہ سلسلہ تلکنا برال انتظامیہ لے مہمان خصوصی نے کیا جناب چودھری معروف طاہر صاحب میں مہمان خصوصی اپر سا جناب یاسر ساقی صاحب ملک فاد آمان اور چودھری عامر صاحب الگر سارے بھی محبت شامل ہیں اسا کوشش کر سا تو سا کی محضوظ کرن نہیں خوش کرن نہیں کافی ٹائم بعد موقع ملیا تو سا نال میرے ملاقات نہ ہوئی امید رکھ سا کہ اچھی محفل ہوسی پر سکون رہ سو کسی قسم کی بلڑ بازی نہ کرے تاکہ میں جس نے بچت ہوں تو محفل خراب ہو گیا میرے نال کسی تعارف نے محتاج نہیں جناب بابر سوابت صاحب اللہ پاک بڑی عزت تھی نہ کہ نوازیا یہ صرف تسانی یا ماڑی عزت کا معاملہ نہیں بلکہ جتھے تک شیرخانی سنی جانی الحمدللہ انہاں دے نال انشاءاللہ سب کچھ کر سکاں میں کوشش کر سکاں جو کچھ جاننا اچھے انداز نال پیش کر سکاں الگار ذکر دفعہ صدق دل لال تائدار ارب و جمع کلمہ یاد کرو گا تو مغاز کریے بسم اللہ الرحمن الرحیم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اسم دستور روایتی انداز نال چاند منٹ ساز و سنا اور اس کے بعد بقاعدہ محفل شیروانی بسم اللہ Thank you.
محفل صفتہ سرعوہ تعریفان حکمتان دانائیاں کارسازیاں لطف و کرم غیر وانیاں انائیتاں عطاواں بخششاں سونے ربنیاں بارشاہ صاحب سرکار نے لکھی ہوئی گل آواز کی تھی کہ ساری محبت والے بھائی جی تشریف رکھ رہے مالک جاسر صاحب اور ساری موسم بھائی چودھری جاسر صاحب جی اج نے بازم نے مہمان خصوصی ہے جی بڑی خوبصورت گربائی لکھنے لکھا بھی ساری موسم مالک راسم صاحب جی موسٹ ویلکم بھائی ویخ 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 قدرت رب دیا ویخ ویخ قدرت رب دیا او تو
مار کا کونو مکان دیا بے مثل بھی ہے بے نظیر بھی ہے ان الله على كل شيء قدير کی جڑی ہر چیز تے قدرت رکھنی جڑا ہر شے تے قادر ہے بزم ادورا بزم اندر تشریف لے آئے انہاں کی سنگت میں باکھڑے ہاں نال ہی چندر بھائیاں کریم آقا دی شان وتارا دے اندر دوستاں نے نظر کر ساں حافظ محمد حسین حافظ کسروادی حضور We'll be right back.
ناظر
Thank you.
تیری رات کچھ نہیں تیری بات کچھ نہیں تیری رات کچھ نہیں تو چل بول پر مر جا احساس ناصر آپ دربار حضور لائے
آپ دربار حضور دا تو آواز کیتی کہ تو کہنے کو تو دادے ترجمة
Oh,
Yeah.
Okay.
Oh,